آج جمعۃ المبارک ہے تو کافی لوگ آئے ہیں، ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس کے ساتھ فاس میں لے کے جائیں اور آپ لوگوں کو دکھائیں۔ یہ جو سامنے مسجد ہے یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے نام سے ہے، یہ چھوٹا سا مسجد ہے، اس کے اندر بھی ہم جاتے ہیں آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں۔ ہم ویڈیو میں ہمارے ساتھ رہے، آخر تک ویڈیو دیکھیں کہ آپ لوگ بھی صحیح زیارت کریں، اللہ آپ کو اور ہمیں بھی اس کا اجر دے۔ مسجد ابی بکر سعید صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، تو یہ اس کا ڈیٹیلز ہے، آپ لوگ دیکھ لیں۔ ٹھیک ہے، اب ہم اندر جاتے ہیں۔ یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی جو مسجد مبارک ہے، حاضر مسجد سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں جو لکھا ہوا ہے۔ ما شاء الله تبارك الرحمن، کتنا زبردست طریقے سے اس کو بنایا ہوا ہے۔ اس وقت کی مساجد چھوٹے تھے، لوگ کم تھے، چھوٹے تھے۔ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اس میں تقریباً 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تقریباً ایک سب میں 15-20 لوگ آتے ہیں۔ اس کا ممبر شریف ہے، ہم بھی اس میں 2 رکعت نفل ادا کرنے کے ساتھ حاصل کرتے ہیں۔ یہ جو ہے نا پتھر ہے، میرے ابو جان کہتے ہیں کہ یہ پتھر ہے، ٹھیک ہے، یہ اوریجنل پتھر ہے، لیکن اس میں چھوٹے چھوٹے سوراخ ہیں، لیکن ہے بڑی مضبوط اور سیمنٹ کے ساتھ پرانے زمانے سے، اور اس میں لکڑی بھی لگائی ہوئی ہے۔ تو یہ ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مسجد، اللہ سب مسلمانوں کی زیارت نصیب کرے۔ یہ اس کا بیک والا سائیڈ ہے، اندر ہم نے آپ لوگوں کو دکھایا۔